بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وقال تعالى في موضع آخر: ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن بين يدي الساعة فتنة كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع أقوام دينهم بعرض الدنيا. رواه الترمذي في أبواب الفتن. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب زدني علما، اللهم رب زدني علما، اللهم رب زدني علما.
معزز سامعین و حاضرین، دینی و ملی بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، سب سے پہلے اللہ رب العالمین کی تعریف و ثنا بیان کرتے ہیں، بعدہ درود و سلام کا نذرانہ نبی محترم جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کرتے ہیں، جن کے ذریعے ہمیں اسلام کی دولت ملی، مسلمان کہلانے کا حق ملا، کروڑوں اربوں لاکھوں سلام ہو نبی محترم جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ سامعین حضرات، آج آپ کے اس مجلس میں جس موضوع کے تحت لب کشائی کا احباب نے ارادہ ظاہر فرمایا، وہ ہے دنیا اسلام کی نظر میں اور آج کا مسلمان۔ دنیا کی وقعت اسلام کی نظر میں کیا ہے؟ اللہ کے حبیب جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت کے مطابق دنیا اللہ رب العالمین کے نزدیک ایک مچھر کے پر سے زیادہ اہمیت نہیں رکھتی ہے، بلکہ یوں کہیے کہ ایک مچھر کے پر کے برابر بھی دنیا اہمیت نہیں رکھتی۔ حضرت سہل ابن سعد رضی اللہ تعالی عنہ اس روایت کے راوی حدیث ہیں، اللہ کے حبیب جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العالمین کے نزدیک لو کانت الدنیا تعدل عند اللہ جناح بعوضۃ ما سقا کافرا منها شربۃ ماء، اگر دنیا اللہ رب العالمین کے نزدیک ایک مچھر کے پر کے برابر بھی وقعت رکھتی تو اللہ رب العالمین کافر کو ایک بوند پانی بھی عطا نہیں کرتا۔ چلے جائے کہ دنیا میں کافروں کو اللہ تعالیٰ طرح طرح کی نعمتوں سے نوازتا، انہیں فراوانیاں دیتا اور عیش و عشرت کی زندگی عطا کرتا، ایسا ہرگز نہ ہوتا۔ آپ کے پاس ذرا اپنے معاشرے میں دیکھ لو، کسی امیر آدمی کے پاس 10 کار ہوں، نئی نئی کاریں، نئی نئی گاڑیاں، اسی میں ایک ٹوٹی پھوٹی کھنڈر اور پرانی ہو، کہاں رکھے گا آدمی اسے؟ گھر کے باہر کوڑے دان میں پھینک دے گا، جو چاہے اسے لے کر کے جائے، اس سے اس کا کوئی مطلب نہیں ہوتا ہے، بالکل بھنگار ہو چکی ہوتی ہے۔ اللہ رب العالمین کے نزدیک ایسے ہی دنیا اللہ رب العالمین کے نزدیک مچھر کے پر کے برابر بھی حیثیت نہیں رکھتی، اور اگر حیثیت رکھتی تو اللہ رب العالمین دنیا کے اندر جینے والے کافروں کو ایک قطرہ بھی پانی عطا نہیں کرتا۔ یہ ترمذی شریف کی روایت ہے، صحیح درجے کی روایت ہے۔ اس کے علاوہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ اور بھی احادیث انشاءاللہ تبارک و تعالی میں آپ کے سامنے پیش کروں گا، جس سے دنیا کی وقعت کے بارے میں آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ دنیا کی اللہ رب العالمین کے نزدیک کیا اہمیت ہے۔ چنانچہ اس روایت کے راوی حدیث حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کندھے کو پکڑتے ہیں اور پکڑنے کے بعد کہتے ہیں کہ اے عبداللہ، کن فی الدنیا کانک غریب، تم دنیا کے اندر غریب الدیار آدمی کی طرح زندگی گزارو، کانک غریب او عابر سبیل، اس آدمی کی طرح جو آدمی راستے میں سفر کر رہا ہو، سفر کرتا ہے، کہیں آدمی اگر سستانے کے لیے ٹھہر گیا تو وہاں سے پھر فوری طور پہ اپنی منزل کی طرف اٹھ کر کے چل دیتا ہے۔ تو دنیا کے اندر اللہ رب العالمین نے ہمیں ایسے ہی زندگی گزارنے کا حکم دیا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کی ایسے ہی تربیت کی ہے، کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل،
راہ چلتے مسافروں کی طرح زندگی گزارو، جس کا مقصد آنے والی منزل ہوتی ہے، جس کا منزل مقصود جو ہوتا ہے راستہ نہیں ہوتا، کوئی سایہ دار درخت نہیں ہوتا، بلکہ آگے اسے جہاں پہنچنا ہوتا ہے اس کی نظریں وہاں ہوتی ہیں کہ کس طرح میں وہاں سے پہنچ جاؤں۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ کے حبیب جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ایک مرتبہ لیٹے ہوئے تھے، ان کے پیٹ پر نشان بنا ہوا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ روایت ہے کہ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، سنن ترمذی کے اندر یہ روایت آپ کو ملے گی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ اس روایت کے راوی حدیث ہیں، یہ روایت سنن ترمذی کا حدیث نمبر 2377 کے تحت ملے گی۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چٹائی پہ سو گئے، نام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی حصیر، ایک چٹائی پہ سو گئے، وقد اثر علی جنبہ، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹھ میں اس کا نشان بھی بنا ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چٹائی پہ سو کر کے اٹھے، اور صحیح بخاری شریف کے اندر تو یہاں تک مذکور ہے، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھتے ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ کر کے رونے لگتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹھ پہ جو چٹائی کا نشان بنا ہوا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کو کتنی اہمیت دیا، آئیے ذرا اس روایت سے ہم پتہ لگاتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم چٹائی پر سے سو کر کے اٹھتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ پر چٹائی کا نشان بنا ہوا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کہتے ہیں یا رسول اللہ لو اتخذنا لک وطانا، کاش ہم آپ کے لیے نرم گداز کوئی بستر تیار کر لیتے، گدا تیار کر لیتے، لو اتخذنا لک وطانا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ پر چٹائی کا نشان دیکھا نہ گیا، کہتے ہیں یا رسول اللہ کاش آپ کے آرام فرمانے کے لیے کوئی گدا ہم تیار کر لیں۔ نبی محترم علیہ السلام نے اس سے برات کا اعلان کرتے ہوئے فرمایا مالی و مالی دنیا، او میرے صحابہ میرا دنیا سے کیا مطلب ہے، میرا دنیا سے کیا سروکار ہے، وما انا فی الدنیا الا کراکب مستظل تحت شجرۃ، اور میں دنیا کے اندر اس سوار کے مانند ہوں، کراکب الا وما انا فی الدنیا الا کراکب مستظل تحت شجرۃ، جو سوار کسی درخت کے سائے کے نیچے آرام کرنے کے لیے ٹھہر جائے، استبل تحت شجرۃ ثم راح و ترکہا، پھر وہ سوار اس سائے دار درخت کو چھوڑ کے آگے چلا جائے، یعنی وہ درخت چھوڑ دے آرام فرمانے کے لیے، کچھ دیر وہاں ٹھہر جائے، اس سوار کے مانند میں دنیا کے اندر زندگی گزارنا چاہتا ہوں اور ایسے ہی میں زندگی گزار رہا ہوں۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ذرا معائنہ کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے آخری رات بھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا سے تشریف لے گئے، اس رات بھی اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے جو تیل جو دیا جلایا تھا نبی محترم علیہ السلام کے حجرے میں، وہ تیل بھی پڑوسن سے ادھار مانگ کے لایا تھا، وہ تیل بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں بلکہ ادھار آیا ہوا تھا۔ نبی محترم علیہ السلام نے آخری وقت میں اپنے غلاموں کو آزاد کر دیا، اپنے ہتھیار بھی مسلمانوں کو ہبا کر دیے، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زرہ بھی ایک یہودی کے یہاں رہن کے طور پہ رکھی ہوئی ہے، 75 کلو جو کے عوض میں رہن کے طور پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا زرہ بھی کسی یہودی کے یہاں رکھا ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا احساس ہے، 7 دینار کل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں موجود ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عائشہ لے جاؤ اس کو بھی صدقہ کر دو، اللہ رب العالمین کہیں کل قیامت کے دن پوچھ لے کہ دنیا کی مال و متاع کس کے لیے جمع کر کے آئے، کیا جواب دیں گے؟ ابن آدم پوری زندگی اس تگوتوں میں رہتا ہے کہ دنیا زیادہ سے زیادہ وہ حاصل کر لے، اور بعض بخلا حضرات تو ایسے ملیں گے آپ کو جو حاصل کرنے کے بعد بھی ایسے قیمتی تالے لگا کے اس میں رکھتے ہیں جیسے وہ ساتھ میں اپنے قبر میں مال کو لے کر کے جائیں گے۔ انہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت یاد رکھنی چاہیے جو کہ صحیح مسلم شریف کی حدیث نمبر 2959 کے تحت ملے گی، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس روایت کے راوی حدیث ہیں، اللہ کے رسول جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یقول العبد مالی مالی انما له من ماله من ثلاث،
نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بنی آدم ہمیشہ کہتا رہتا ہے میرا مال میرا مال میرا مال، اپنے مال اپنے مال کی رٹ لگاتے رہتا ہے۔ دنیا کے اندر جتنا بھی وہ مال جمع کر لیا ہو، ابن آدم کا وہی مال ہے جو تین طریقے سے دنیا کے اندر خرچ کیا گیا ہو، اکالا فافنا، جو اس نے دنیا کے اندر کھا لیا اور فنا کر دیا، ولبس فابلا، جو اس آدمی نے پہن لیا اور پرانا کر دیا، کھایا ختم کر دیا، پہنا پرانا کر دیا، واعطا، اور اس آدمی نے دیا، فقتنا، اور آگے بھیج دیا۔ یعنی دنیا کے اندر اگر ان تین طرح سے مال جو آدمی نے کمایا تھا تین طرح سے آدمی نے خرچ کر لیا ہے، ایک تو یہ کہ کھایا تو اپنا دنیا کے اندر یوز کر لیا، دوسرا کپڑا پہنا اس کو بھی پرانا کیا وہ بھی اس کے استعمال میں آ گیا، اور تیسرا وہ مال جو اس نے اپنے ہاتھ سے دنیا کے اندر فی سبیل اللہ اپنے ہاتھ سے اٹھا کے دے دیا ہوگا وہ مال بھی اس کا ضائع نہ جائے گا بلکہ توشے کی شکل میں کل قیامت کے دن اس آدمی کا استقبال کرے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی پیاری تعلیم دی ہے، اگر یہ تصور ہمارے نزدیک پیدا ہو جائے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی دنیا کی زندگی سے ہم بھی ایسے ہی کنارہ کش ہو جائیں گے جیسے اللہ کے حبیب جناب رب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تھی، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی زندگی تھی۔ آج ہم اپنے معاشرے کے اور اپنے حالات کا جو جائزہ لیتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ قیامت کی کچھ چھوٹی چھوٹی نشانیاں ہمارے معاشرے میں ظاہر ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک پیاری حدیث مجھے یاد آتی ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ اس روایت کے راوی حدیث ہیں، سنن ترمذی ابو ابو الفتن حدیث نمبر 2197 کے تحت یہ روایت آپ کو مل جائے گی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا، تکون بین یدی الساعۃ فتن، قیامت کے قریب فتنے ظاہر ہوں، کقطع اللیل المظلم، تاریخ رات کے ٹکڑوں کے مانند وہ فتنے ہوں گے، وہ فتنے جو ظاہر ہوں گے تاریخ رات کے ٹکڑوں کے مانند وہ فتنے ایک ہی بار دیگرے آتے رہیں گے، یصبح الرجل فیہا مؤمنا ویمسی کافرا ویمسی مؤمنا ویصبح کافرا، اس دور میں آدمی صبح کو مومن ہوگا شام کو کافر ہو جائے گا، شام کو مومن ہوگا پھر صبح کو کافر ہو جائے گا، یبیع اقوام دینہم بعرض من الدنیا، اور اس دور میں ایک قوم ایسی بھی پائی جائے گی یا اس وقت کچھ لوگ ایسے بھی پائے جائیں گے جو دولت دنیا کے بدلے اپنا ایمان تک بیچ ڈالیں گے، وہ دنیا کے مال و متاع کو دنیاوی زندگی کو اس قدر ترجیح دے رہے ہوں گے کہ دنیا آتی رہے دین ان کا ختم ہو جائے انہیں اس بات کی کوئی پرواہ نہ ہوگی، اور دین کو دنیا کے بدلے اگر بیچنا پڑ جائے تو بھی ان کے لیے سودا مہنگا نہ پڑے گا، یعنی دنیا کے مال و متاع اور اس کے اشیاء اس کی چیزیں اور دنیا کے آرام و راحت کو آدمی لینے کے لیے اپنا دین اور اپنا ایمان اپنا اسلام تک بیچ ڈالے گا۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانبازوں میں ایسے ایسے جانبازوں کا آپ کو تذکرہ ملے گا میرے بھائیوں، جنہوں نے دین بچانے کے لیے ایمان بچانے کے لیے دنیا کی ساری چیزوں کو ترک کر دیا، ساری کی ساری چیزوں کو چھوڑ دیا، یہاں تک کہ دنیا کی سب سے محبوب چیز اولاد جو ہوتی ہے اولاد تک کو قربان کر دیا، اولاد کو بھی چھوڑ دیا۔ حضرت عبداللہ ذوالبجادین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ بڑا دردناک مجھے یاد آتا ہے۔ آج اپنے معاشرے کا جائزہ لے لو، آدمی کہتا ہے اگر غلط دھندا نہ کریں تو بیوی بچے گھر میں بھوکوں مر جائیں گے، مسلمان ایسے غلط اور ناجائز طریقے سے کاروبار کرنا تیرے لیے کہیں زیادہ ہے، بہتر تھا کہ گھر میں تیرے بیوی بچے بھوکوں مر جاتے مگر تو یہ غلط کاروبار کر کے اپنے آخرت کو تباہ نہ کرتا، اپنی آخرت کو برباد نہ کرتا۔ حضرت عبداللہ ذوالبجادین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی مسلمان نہ ہوئے تھے لیکن اسلام کی خبریں ان کے کانوں سے ٹکرا رہی، فتوحات کا سلسلہ چل رہا ہے، جنگوں کا زمانہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ بھی فتح کر چکے ہیں، مکہ فتح کر چکے ہیں، حضرت عبداللہ ذوالبجادین کا نام اس وقت عبدالعزا تھا، عبدالعزا تھا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان لانے کے بعد ان کا نام عبداللہ رکھا، اور ذوالبجادین ان کا لقب کیوں پڑا، ان کے چچا نے ان کے تن کا کپڑا بھی ان سے چھین لیا۔ مکہ فتح ہوا،
تو حضرت عبداللہ بن بدادن رضی اللہ تعالی عنہ اپنے چچا کے زیر سرپرستی زندگی گزار رہے تھے, یتیمی کی حالت میں دنیا کے اندر پیدا ہوئے. پیدا ہونے کے بعد باپ کا سایہ تو ان کے سر پہ تھا نہیں, چچا نے انہیں سہارا دیا, انہیں کچھ پونجی دیا, اور اس طرح سے ان کے پاس کچھ تھوڑی بہت دولت آئی, بکریاں وغیرہ ان کے پاس تھی, اور اس سے کچھ سامان وغیرہ بھی انہوں نے خریدے اور ایک چھوٹے سے مکان میں رہتے تھے. حضرت عبداللہ ذو البدادین کے چچا جب فتح مکہ کے وقت بھی ایمان نہیں لائے تو ان سے برداشت نہیں ہو سکا. کہنے لگے چچا اب میں اور برداشت نہیں کر سکتا, کفر و شرک کی گمراہی میں اب اور زیادہ نہیں رہ سکتا, میں اب جا رہا ہوں دامن اسلام میں پناہ لینے کو جی چاہتا ہے. چچا کی طرف سے دھمکی ملتی ہے, بیٹا سوچ لے تو کیا کہہ رہا ہے, میرے یہاں سے جاتے ہوئے تجھے قلاش بن کے جانا پڑے گا, تجھے بھکاری بن کے جانا پڑے گا, تجھے سب کچھ چھوڑ کے جانا پڑے گا. سوچ لے جو تیرے پاس مال ہے میرا دیا, میرا ذاتی ہے میرا دیا ہوا, اسے یہاں چھوڑ کے جانا ہوگا. تیرے پاس جو بکریاں وہ بھی میری دی ہوئی, اسے بھی چھوڑ کے جانا ہوگا, جو مکان ہے وہ بھی چھوڑ کے جانا ہوگا, حتیٰ کہ تیرے بدن کا جو کپڑا ہے اسے بھی میں تجھے اپنے ساتھ نہ لے جانے دوں گا, اسے بھی تجھے اپنے چچا کے پاس نکال کے جانا پڑے گا. حضرت عبداللہ ذو البدادین رضی اللہ عنہ, جذبہ ہو تو ایسا ہو, اللہ کے راستے میں قربان ہونے کا جذبہ ایسا اللہ رب العالمین دے. عبداللہ ذو البدادین فوری طور پہ اپنے تن کا کپڑا بھی نکال کے چچا کے حوالے کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں چچا اگر اسلام کے راستے میں میرے تن کا یہ کپڑا رکاوٹ بننا ہے تو میں اسے ہرگز اپنے ساتھ نہیں لے جاؤں گا, لو یہ کپڑا آپ کو مبارک ہو, مگر دامن اسلام سے میں وابستہ نہ ہوں یا اسلام نہ قبول کروں, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نہ جاؤں, یہ مجھ سے اب ہرگز برداشت نہ ہوگا. چنانچہ بالکل ننگے ہو گئے, ماں کے پاس آتے ہیں اسی حال میں مطالبہ کرتے ہیں, اما جان ہمیں صرف ایک چادر دے دو, ہمیں آج تن ڈھاکنے کے لیے میرے پاس کوئی کپڑا نہیں ہے, ماں اتنا کپڑا دے دے کہ جس سے میں اپنا تن ڈھاک سکوں, میں یہاں سے جانا چاہتا ہوں. بیٹے کو اس حال میں دیکھ کے ماں نے اپنا چہرہ پھیر لیا, بیٹا بالکل ننگا ماں کے سامنے کھڑا ہے, ماں اندر سے ایک چادر دے دی ہے, وہ حضرت عبداللہ ذو البدادین رضی اللہ تعالیٰ عنہ چادر اٹھانے کے بعد اسے پھاڑ لیتے ہیں, پھاڑ کے آدھا اظہار کے طور پہ استعمال کر لیا اور آدھا اوپر باندھ لیا, دو اسی وجہ سے ان کا نام ذو البدادین دو چادروں والے پڑے. ایک کمبل ایک چادر ماں نے دیا تھا, اسے پھاڑ کے آدھا نیچے لگا لیا, آدھا نیچے تہ بند بنا لیا اور آدھے کی قمیض کے طور پہ اوپر استعمال ہو. چل دیے وہاں سے مکے میں آئے, مدینہ میں آئے, نبی محترم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صحابہ کے ساتھ صبح مسجد میں جلوہ افروز وہاں پہنچتے ہیں. نبی محترم علیہ السلام نے انہیں اصحاب صفہ میں شامل کر لیا, اصحاب صفہ میں وہ شامل ہو گئے, وہیں لکھتے پڑھتے تھے, وہیں قرآن مجید کی زور زور سے تلاوت کیا کرتے تھے, صورتیں یاد کر کے زور زور سے تلاوت کرتے ہوئے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ انہیں منع کیا تھا, میرے بھائی اور لوگوں کو ڈسٹرب مت کر, یہاں لوگ نوافل کا اہتمام کرتے ہیں, نمازیں بھی ادا کرتے ہیں, زور زور سے قرآن مجید کی تلاوت مت کیا کر. حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ کو حضرت عمر رضی اللہ عنہ ڈانٹ رہے ہیں, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا عمر چھوڑ دو, یہ وہ ہستی ہے جو میرے لیے رسول اللہ کے لیے اپنا گھر بار مال و دولت سب کچھ قربان کر کے یہاں حاضر ہوا. یہ جذبہ ہمارے اندر پیدا ہونا چاہیے. غزوہ تبوک کے موقع پہ اللہ کے رسول سے آ کے کہتے ہیں یا رسول اللہ آپ میرے لیے دعا کر دیجیے شہادت کی موت مروں. اللہ کے رسول نے فرمایا کسی درخت کا چھلکا لے آؤ, چھلکا لے کر کے آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کر دیا, اللہ عبداللہ کے بدن کو میں کافروں کے حرام کرتا ہوں. کہتے ہیں یا رسول اللہ تو میری خواہش تھی کہ میں شہادت کی موت مروں, آپ نے یہ کیا کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تو اس راستے میں بیمار ہو کے بھی مر جائے گا تو تجھے شہادت کا ثواب اللہ رب العالمین عطا کرے گا. چنانچہ بخار میں ان کا انتقال ہو جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت تو دیکھو, حضرت عبداللہ ذو البدادین رضی اللہ عنہ کو قبر کے اندر اتارا جاتا ہے. صحیح اسلامی واقعات میں نے یہ واقعہ پڑھا, صفحہ نمبر 39 سے لے کے 46 میں یہ واقعہ در اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی کو قبر کے اندر اتارا جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود سے آ کے وہاں ان کے بدن کو اپنا ہاتھ لگاتے ہیں, قبر میں اینٹیں وغیرہ جو لگتی ہیں اتارتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا کیا,
اللہ آج شام تک مرنے والوں سے میں راضی رہا ہوں، اللہ تو بھی راضی ہو جا۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ وہاں موجود ہیں، کہتے ہیں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رہتے عبداللہ ذوالبجادین رضی اللہ عنہ کے بارے میں دعا کیا، میرے دل نے آرزو کیا کاش آج اس آدمی کی جگہ اس قبر میں میں ہوتا، آج اس کی جگہ میرا انتقال ہوا ہوتا، میں مرا ہوتا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر عاجزی کے ساتھ میرے لیے دعا کر رہے ہوتے۔ کیسی زندگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی گزری، دنیا سے کتنا ان کا لگا ہوتا، دنیا کتنا انہوں نے حاصل کیا۔ صحابہ انتقال کر کے اس دنیا سے گئے، کیا چھوڑ کے گئے؟ صحابی مرتے ہیں، مرنے کے بعد ان کا تن ڈھانکنے کے لیے کپڑا بھی میسر نہیں ہے، سر ڈھانکا جائے پیر کھل جاتا، پیر ڈھانکا جائے سر کھل جاتا ہے۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانبازوں کی دنیا کی یہ کنڈیشن، دنیا سے جاتے ہوئے کچھ نہیں لے کے جا رہے، کیا جمع کیا ہے؟ اللہ کے حبیب جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تربیت بھی کیسے کیا تھا؟ سنن ترمذی کی ایک اور روایت ہے، حدیث نمبر 2347 کی تاکہ روایت آپ کو ملے گی، بعض محدثین نے اس روایت پر کلام کیا ہے لیکن علامہ الوالی رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت پر حسن ہونے کا بھی حکم لگایا ہے۔ حضرت ابو امامہ باہر رضی اللہ عنہ اس روایت کے راوی حدیث ہیں، اللہ کے حبیب جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے اختیار دیا تھا، آج ہمیں اختیار دیا جائے کیا کیا چاہیے دنیا کے اندر، تو شاید اپنے علاوہ کسی اور کا خیال نہیں آئے گا ہمیں دنیا کے اندر، شاید کوئی آدمی ایسا ملے جس کو اپنے علاوہ کسی اور کا خیال آئے کہ بھائی اس کا بھی حق ہونا چاہیے۔ اللہ کے حبیب جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے اختیار دیا تھا کہ اگر تم کہو تو وادی بطحہ کو میں تمہارے لیے سونا بنا دیتا ہوں، کیا جواب دیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم تو یہ ہے مسلمانوں کہ دنیا سے اتنا ہی دل لگاؤ جتنے میں تمہاری زندگی گزر جائے، اور آخرت کے لیے سامان اور بندوبست مہیا کرنے میں اپنی پوری زندگی صرف کر۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اللہ رب العالمین کی یہ وحی ہوتی ہے، اگر تم کہو تو وادی بطحہ کو میں تمہارے لیے سونا بنا دیتا ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ واللہ لا یا ربی، نہیں اے میرے پروردگار، میں یہ ہرگز نہیں چاہتا ہوں کہ وادی بطحہ محمد الرسول اللہ کے لیے سونا بن جائے، کیا چاہتا ہوں؟ اشبع یوما واجوع یوما، اللہ میری جو آرزو ہے، جو میری تمنا ہے دنیا کے سلسلے میں وہ یہ ہے، ایک دن کھاؤں تو دوسرے دن میں بھوکا رہوں، ایک وقت کھاؤں تو دوسرے وقت میں بھوک کی حالت میں زندگی گزاروں۔ فَإِذَا جُعْتُ تَضَرَّعْتُ إِلَيْكَ وَذَكَرْتُكَ، اللہ جب مجھے بھوک لگے گی تیری طرف آ کر کے میں گڑ گڑاؤں گا، روؤں گا، تجھ سے فریاد کروں گا، اللہ تیرا ذکر کروں گا۔ فَإِذَا جُعْتُ تَضَرَّعْتُ إِلَيْكَ وَذَكَرْتُكَ، اللہ روؤں گا، گڑ گڑاؤں گا، تیرے سامنے آ کے فریادی بن کے سوالی بن کے تجھ سے سوال کروں گا، تجھے یاد کروں گا۔ وَإِذَا شَبِعْتُ شَكَرْتُكَ وَحَمِدْتُكَ، اور دوسرے وقت میں جب سیراب ہو جاؤں گا تو عطا کر دے گا اور کھا لوں گا، تو میں تیرا شکر ادا کروں گا، تیری تعریف کروں گا۔ اللہ میں ایسا ہرگز نہیں چاہتا کہ مالداری کی زندگی گزر جائے، دولت کی ریل پیل اور اس کی فراوانی ہو، اللہ میری جو خواہش ہے وہ ایک دن بھوک کی حالت میں زندگی گزاروں، دوسرے دن سیراب ہو کر کے زندگی گزاروں، بھوک لگے گی تو تجھے یاد کروں گا، تیرے سامنے روؤں گا، گڑ گڑاؤں گا، اور جب سیراب ہو جاؤں گا تو تیرا شکر ادا کروں گا۔ یہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم۔ آج دنیا حاصل کرنے کے چکر میں ہم اپنی آخرت کو بھولتے ہوئے چلے جا رہے ہیں۔ میرے بھائیو، اللہ کے حبیب جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن سب سے بڑے بھکاری وہی لوگ ہوں گے جو دنیا کے اندر مال و دولت کے اعتبار سے کثرت والے ہوں گے۔ یہ روایت آپ کو صحیح بخاری شریف کی حدیث نمبر 6443 کے تحت ملے گی، راوی حدیث حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دنیا کے اندر جو آدمی جتنے مالدار ہوگا قیامت کے دن وہ آدمی اتنے ہی بڑا بھکاری ہوگا۔ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان المقترین هم المقلون یوم القیامہ، بے شک کثرت والے، یعنی دنیا کے اندر جس آدمی کے پاس مال و دولت کی کثرت ہوگی، مال و دولت کی ریل پیل ہوگی، جو آدمی دنیا کے اندر زیادہ امیر ہوگا قیامت کے دن وہی آدمی سب سے زیادہ فقیر ہوگا۔ اللہ من اعطاه اللہ مالا
فنفع فيه يمينه وشماله وبين يديه وبراءه وعمل فيه خيرا. مگر یہ کہ وہ آدمی جسے اللہ نے مال دیا ہو اور مال کو وہ دائیں بائیں آگے پیچھے تمام طریقے سے اس نے خرچ کیا ہو، یعنی دنیا کے اندر اگر اللہ نے مالداری بھی دیا تو اس مالداری کو آخرت کمانے کا ذریعہ بناؤ، دنیا کے اندر وہ مالداری تمہارے لیے فخر و غرور کا اور گھمنڈ کا باعث نہ بنے، اور دنیا کے اندر اتنانے والے مال پا کے اتنانے والے مت بنو بلکہ اسے بھی آخرت کے کمانے کا ذریعہ بناؤ. اللہ کے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کو یہاں مستثنا کر دیا جس آدمی کو اللہ نے مال دیا مگر ہر کار خیر میں اس آدمی نے اپنے مال کو خرچ کیا ہے اور خرچ کر کے اپنے آپ کو رب کا مقرب بندہ بنا لیا ہے، وہ آدمی یہاں مستثنا ہے. اور اگر آدمی نے اپنے مال کا جو حق ہے وہ ادا نہیں کیا دنیا کے اندر تو سمجھ لینا یہی مال اس آدمی کے لیے جہنم میں جانے کا سبب بن جائے گا، اور یہی آدمی ہوگا جو دنیا کے اندر مالدار تھا آج قیامت کے دن اللہ کے سامنے حاضر ہوا تو بھکاری بن کے حاضر ہوا، کچھ نہیں اس کے پاس، بلکہ یہی مال اس آدمی کے لیے عذاب دیے جانے کا سبب بھی بن جائے گا. ایک اور روایت اس تعلق سے ملتی ہے، اللہ کے رسول جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس دنیا کے اندر آدمی کے لیے دو چیزیں صاف ہیں، ناگن صاف سمجھ لیجیے، جو اس کے ایمان کو تباہ کرنے والی ہے. یہ روایت آپ کو ترمذی شریف کی حدیث نمبر 2376 کے تحت ملے گی، صحیح روایت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے ساتھی حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دو بھیڑیے بکریوں کے درمیان چھوڑ دیے جائیں تو وہ اتنا زیادہ نقصان نہیں پہنچائیں گے. کیا فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ما دجبانی جائعان افسدا ارسلا فی غنم بی افسد لها من حرص المرء علی المال والشرف لدینی. دو بھیڑیوں کو اگر بکریوں کے ریوڑ کے درمیان چھوڑ دیا جائے تو وہ دونوں بھیڑیے ان بکریوں کو اتنا نقصان نہ پہنچائیں گے جتنا آدمی کا مال پر اور منصب پر حرص اس کے ایمان کو تباہ کرتا ہے. کیا مطلب؟ یعنی اس دنیا کے اندر بکریوں کے ریوڑ میں اگر بھیڑیوں کو چھوڑ دیا جائے تو بکریوں میں اتنا وہ فساد نہ بچائیں گے، اتنا نقصان نہ پہنچائیں گے جتنا آدمی کا دنیا کے اندر یہ چاہنا کہ میرے پاس مال کی کثرت ہو، مال کی فراوانی ہو، دولت دنیا کا انبار ہو، دنیا کی دولت کا انبار ہو، وہ آدمی کی یہ چاہت ہو اور اسی طرح سے عہدہ اور منصب ہو، مالداری ہو اور اس کے ساتھ منصب بھی ہو، آدمی کی یہ چاہت جتنا اس آدمی کے ایمان کو نقصان دہ ہو، ایمان کے لیے نقصان دہ ہوتی ہے، اس کے ایمان کے لیے جتنا نقصان دہ آدمی کے لیے مال اور دولت کی جاہو منصب کی چاہت جتنا نقصان دہ ہوتی ہے اتنا دو خوار بھیڑیے بھی بکریوں کے درمیان نقصان نہیں پہنچائیں گے. آج ہماری سب سے زیادہ یہی خواہش ہے کہ دنیا میں زیادہ سے زیادہ ہم مال حاصل کریں. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مال کے تعلق سے، میرے بھائیوں مال یہ دنیا کی زندگی کیا ہے؟ چند روزہ ہے جو ختم ہونے والی ہے، جو فنا ہونے والی ہے. حقیقی زندگی، آخرت کی زندگی کو گزارنے کے پیچھے لگو. اللہ کے حبیب جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت کے مطابق جنت کا جو مقام ہوگا دنیا اس کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے. صحیح مسلم شریف کی ایک اور بھی روایت ہے، دنیا آخرت کے مقابلے میں کیا ہے؟ سمندر میں اپنا ہاتھ ڈالو، ڈالنے کے بعد نکالو، سمندر سے جتنا پانی تمہارے ہاتھ میں لگتا ہے اتنا بھی مقام نہیں آخرت کے مقابلے میں اس دنیا کا. آخرت کے مقابلے میں دنیا کا کیا مقام ہے؟ آئیے یہاں دیکھتے ہیں. جنت میں اللہ اکبر، اللہ کے حبیب جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، حضرت انس ابن مالک رضی اللہ عنہ اس روایت کے راوی حدیث ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح بخاری شریف کے اندر یہ روایت موجود ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لغدوۃن فی سبیل اللہ او روحۃ خیر من الدنیا وما فیہا. اللہ رب العالمین کے راستے میں زندگی گزارنا، ایک دن یا ایک رات، ایک صبح یا ایک شام اللہ کے راستے میں زندگی گزارنا خیر من الدنیا وما فیہا، دنیا اور دنیا کے اندر جتنی چیزیں ہیں سب کچھ سے بہتر ہے. دنیا اور دنیا کے اندر جتنی چیزیں ہیں ساری چیزوں پر فوقیت رکھتا ہے یہ عمل،
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لقاب قوسین ایک کمان کے برابر جگہ ہے, یا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک قدم کے برابر جگہ ہے, من الجنت جنت کے اندر خیر من الدنیا و ما فیہا, اور ایک تیسری روایت کے اندر بھی ہے ایک کوڑا رکھنے کی جگہ کے برابر جنت کے اندر اگر آپ کو جگہ مل جائے تو وہ دنیا اور دنیا کی تمام چیزوں سے بھی زیادہ بہتر ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَلَوْ أَنَّ امْرَأَةً مِّنْ أَهْلِ النِّسَاءِ اطَّلَعَتْ إِلَى الْأَرْضِ, او لوگو اگر جنت کی عورتوں میں سے کوئی ایک عورت دنیا کے اندر جھانک لے, وَلَوْ أَنَّ امْرَأَةً مِّنْ نِّسَاءِ أَهْلِ الْجَنَّةِ اطَّلَعَتْ إِلَى الْأَرْضِ لَضَاقَتْ مَا حَوْلَهَا رِيحًا, اگر جنت کی عورتوں میں سے یعنی حوروں میں سے کوئی ایک عورت اس دنیا کے اندر جھانک کر دیکھ لے زمین و آسمان کے درمیان کی جو چیزیں ساری کی ساری چیزیں روشن ہو جائیں گی. جنت کا وہ مقام ہے میرے بھائیو, تو دنیا کی زندگی کو چھوڑ کے آخرت کی زندگی کو بنانے کی فکر کرو. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا ذات ما حولها لا ذات ما بینها ریحا, دنیا اور آخرت کے, دنیا اور آسمان دنیا اور اس زمین کے درمیان جو چیزیں ہیں وہ ساری کی ساری روشن ہونے کے ساتھ ساتھ اس میں خوشبو بھر جائے گی, یعنی یہ واتاورن پر پھلت ہو جائے گی, کائنات میں خوشبو, یہ کائنات خوشبو سے معطر ہو جائے گی. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے ایک عورت اگر جھانک لے تو پوری دنیا خوشبو سے معطر ہو جائے, پوری دنیا روشن ہو جائے. اس جنت کے لیے ہم نے کیا کیا ہے اور اس دنیا کی کیا حقیقت ہے. آئیے ایک اور دوسری روایت کے اندر ہم دیکھتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صحیح مسلم شریف کی روایت کے مطابق حدیث نمبر 7088 کے تابعی روایت آپ کو ملے گی, حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ اس روایت کے راوی حدیث ہیں. یوتا بی انعام اہل الجنہ اہل الدنیا من اہل النار, ایک آدمی دنیا کے اندر جو ناز و نعمت کی زندگی گزارا ہوگا, اچھی زندگی گزارا ہوگا, دنیا میں کوئی ایسی چیز نہ تھی جو اللہ نے اسے دیا نہ ہو, یعنی سب کچھ دیا تھا, کسی چیز کی کمی نہیں تھی, سب سے زیادہ خوشحال زندگی گزارنے والا جو دنیا کے اندر تھا اللہ اسے قیامت کے دن لائے گا, اور وہ کون ہوگا؟ من اہل النار, وہ جہنمی ہوگا. دنیا میں عیش پرستی کی زندگی تو گزارا لیکن آخرت میں جہنمی ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فَيُصْبَغُ فِي النَّارِ صِبْغَةً, دنیا کے اندر ناز و نعم میں پلنے بڑھنے والے کو, ہنسی خوشی کی زندگی گزارنے والے کو ایک مرتبہ اللہ رب العالمین جہنم میں غوطہ دے گا, غوطہ دینے کے بعد پل بھر کے بعد نکالے گا, نکالنے کے بعد سوال کرے گا یبنا آدم حل رائیت خیرن قطو حل مر ربک نعیم قطو, ابن آدم یہ تو بتا کیا تو نے دنیا کے اندر کبھی بھلائی دیکھا تھا, ابن آدم یہ تو بتا کیا تیرے اوپر دنیا میں کبھی اللہ کی نعمتیں آئی یا نہیں آئی. وہ بندہ جو دنیا کے اندر ساری زندگی نعمتوں میں گزارا ہوگا, خوشیوں میں گزارا ہوگا, آج اللہ رب العالمین نے جہنم میں ایک پل کا عذاب دیا ہے, نکالنے کے بعد پوچھا کہہ رہا ہے لا واللہ یا ربی, دنیا کے اندر کوئی ایک پل بھی مجھے یاد نہیں جو پل میں نے ہنسی خوشی سے گزارا ہو, جو پل میں نے دنیا کے اندر نعمتوں کی گزارا ہو, جو پل دنیا کے اندر میں نے آسائش کی گزارا ہو, آرام کی گزارا ہو, کبھی میں نے آرام نہیں دیکھا. اور ایک دوسرا آدمی بھی اللہ رب العالمین نے آئے گا ویوتا بأشد الناس بوسا فی الدنیا من اہل الجنہ, اور یہ جنتی ہوگا, دنیا میں سب سے زیادہ غربت کی زندگی گزری, سب سے زیادہ تکلیف کی, دکھ کی, مصیبت کی, رنج کی, الم کی زندگی گزارا, رنج کی زندگی گزار کے اللہ کے دربار میں آ جاری حاضر ہوا لیکن اپنی آخرت کو تباہ نہ ہونے دیا ہے. دنیا تو اس آدمی کی بگڑتی رہی, دنیا ویران ہوتی رہی مگر آخرت پہ حرف نہ آنے دیا, آج اللہ کے دربار میں حاضر ہوا, اللہ رب العالمین اس سے بھی امتحان لے گا. فَيُصْبَغُ صِبْغَةً فِي الْجَنَّةِ ثُمَّ يُقَالُ, اللہ ایک گوتہ اس آدمی کو بھی جنت کے اندر دے گا, جنت میں ایک گوتہ دینے کے بعد ایک پل بھر رکھنے کے بعد نکال کے لائے گا اور پھر اس سے سوال کرے گا حَلْ مَرَّ بِكَ بُؤْسٌ قَطُّ حَلْ رَأَيْتَ بُؤْسٌ قَطُّ حَلْ مَرَّ بِكَ شِدَّةٌ قَطُّ,
کیا تیرے پاس کبھی سختی کا کوئی دن گزرا ہے تو بتا دے، دنیا میں اگر کوئی تنگی کی زندگی کے کچھ ایام تجھے یاد ہو تو بتا، کوئی سختی آئی تیرے اوپر، کوئی دکھ کوئی مصیبت کا دن گزرا ہو تو بتا دے۔ وہ آدمی کہے گا لا واللہ یا ربی، نہیں میرے پروردگار، دنیا کے اندر میں نے کوئی غم نہیں دیکھا، کوئی تکلیف نہیں آئی، کوئی پریشانی دنیا کے اندر میرے اوپر نہ آئی ہے۔ لا واللہ یا ربی ما مر بی بوس قط ولا رأیت شدتا قط، اللہ فقر و محتاجی کا دن کبھی میں نے نہ دیکھا ہے، اللہ کبھی سختی کا کوئی دن میرے اوپر نہ آیا، کبھی محتاجگی کا کوئی دن ہم نے دیکھا ہی نہیں دنیا کے اندر۔ حالانکہ یہ وہ آدمی ہوگا جس نے دنیا کے اندر پوری کی پوری زندگی دکھوں میں اور مصیبتوں میں گزاری ہوگی۔ آج ہمارے لیے سب کچھ یہی دنیا ہے، آخرت ہماری بگڑ جائے اس بات کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی، ہماری دنیا نہیں بگڑنی چاہیے، ہماری ساری تگودو ہماری ساری کوشش اسی دنیا کے لیے ہوتی ہے کہ دنیا زیادہ سے زیادہ میں حاصل کروں۔ حالانکہ اللہ کے رسول جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے سب سے زیادہ خطرہ اسی دنیا کے تعلق سے تمہیں۔ راوی حدیث حضرت عمر بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، یہ روایت صحیح بخاری شریف کتاب الرقاق کے تحت حدیث نمبر 6425 کے تحت یہ روایت آپ کو مل جائے گی۔ اللہ کے رسول جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت کو بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک ساتھی کو بحرین کی جانب مال لانے کے لیے، جزیہ وصول کرنے کے لیے بھیجا۔ جزیہ وصول کرنے کے لیے حضرت عبید اللہ بن جراح رضی اللہ عنہ بحرین کی جانب جاتے ہیں اور جزیہ وصول کر کے لے کے آتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان لوگوں سے مصالحت ہوئی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اپنے ساتھی کو وہاں امیر بھی بنا دیا تھا، اور اس کے بعد جب وقت آیا ٹیکس وصول کرنے کے لیے وہاں بھیجے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے ساتھی حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ وہاں جاتے ہیں اور وصول کر کے جزیہ لے کر کے آتے ہیں۔ فقدم ابو عبیدہ بن جراح بمال من البحرین، بحرین سے مال لے کر کے آتے ہیں، ادھر انصار کو خبر ہو گئی۔ فسمعت الانصار بقدومه، حضرت عمر بن عوف رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں، جب انصاریوں کو پتا چلا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ فجر کی نماز آ کر کے ادا کی، فجر کی نماز ادا کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی لوٹ رہے ہیں۔ تعرضوا له فلم انصرف تعرضوا له، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ادھر فجر کی نماز ادا کر کے لوٹتے ہیں، وہ لوگ راستے میں مل گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ کر کے ہنس دیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ کر مسکرا پڑے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ادھر دیکھتے ہیں اور مسکرا دیتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں، اظنکم سمعتم بقدوم ابی عبیدہ وانہ جاء بشیء، جہاں تک میرا گمان ہے کہ تم لوگوں کو اس بات کا پتہ چل گیا کہ ابو عبیدہ بحرین سے مال لے کر کے آئے، کچھ چیزیں لے کر کے آئے۔ قالوا اجل یا رسول اللہ، کہتے ہیں ہاں یا رسول اللہ پتہ چل گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فابشروا، بشارت ہو تمہیں، خوشخبری ہو تمہیں، واملوا ما یسرکم، اور ہاں امید بھی رکھو اس چیز کی جو تمہیں خوش کر دے گی، یعنی تمہیں خوشخبری ہو، یقیناً تم نے جو سنا ہے ٹھیک سنا ہے، ابو عبیدہ ابن جراح بحرین سے مال لے کر کے آئے، وہ تقسیم ہوگا، تمہیں ملے گی، خوش ہو جاؤ گے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، واللہ ما الفقر اخشى علیکم، اللہ کی قسم میں تم پر فقر و محتاجگی کا خوف نہیں رکھتا ہوں، ڈر نہیں رکھتا ہوں، ولیکن کنتو اخشا علیکم کما قال علیہ السلام، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تمہیں تم پر جس بات کا خوف رکھتا ہوں وہ یہ ہے کہ دنیا بسطا تم پر کھول دی جائے گی، ایو بسطا علیکم الدنیا کما بسطت علی من کان قبلکم، یہ دنیا تمہارے اوپر کشادہ کر دی جائے گی، یعنی دنیا کی فراوانی تمہارے اوپر ہوگی، دولت کے انبار تمہارے پاس ہوں گے، پھر ایسے ہی تم لوگ غافل ہو جاؤ گے جیسے تم لوگ
لوگ تم سے پہلے کے لوگ غافل ہوئے، تمہارے اوپر دنیا ایسے کھول دی جائے گی جیسے پہلے کے لوگوں پر اس کی فراوانیاں کی گئیں، اور ایسے تمہارے اوپر بھی اس کی فراوانی کر دی جائے گی۔ یا اسی طرح سے آج جس طرح وہ لوگ غافل ہو گئے اور اپنا دین تک بھول گئے، اپنی آخرت کو بھی بھول گئے، اسی طرح تم لوگ بھی بھول جاؤ گے۔ مجھے اس بات کا زیادہ خوف ہو رہا ہے، محتاجگی کا خوف نہیں کہ تم محتاج ہو جاؤ گے، غریب ہو جاؤ گے، اس بات کا خوف ہے کہ دنیا کے چکر میں تم پڑ جاؤ گے، دنیا تمہارے اوپر کشادہ کر دی جائے گی جیسے تم سے پہلے کے لوگوں پر یہ دنیا کشادہ کر دی گئی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور روایت ہے، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، یہ صحیح بخاری شریف کی حدیث نمبر 6436 کے تحت یہ روایت آپ کو ملے گی۔ انسان مال کا پوری طرح سے حریص ہوتا ہے، مال و دولت جتنا بھی اس کے پاس آئے، ابن آدم کی یہ فطرت ہے، اس کے لیے کم ہی ہوتی ہے۔ وہ سوچتا ہے کتنا میرے پاس مال آئے، دنیا کتنا میں حاصل کر لوں، کتنی پونجی میں جمع کر لوں۔ چنانچہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، یقول سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے فرماتے ہوئے سنا، لو کان لابن آدم وادیان من مال، او لوگو اگر ابن آدم کے پاس مال کی دو وادیاں ہوں، لبتغا ثالثا، تو وہ تیسرے کی تلاش میں رہے گا، لبتغا ثالثا ولا یملأ جوف ابن آدم الا التراب، اور ابن آدم کا پیٹ اس وقت بھرے گا جب وہ مٹی میں چلا جائے گا، یعنی ابن آدم کا پیٹ اس وقت تک نہیں بھرتا جب تک وہ مٹی میں چلا جائے، یعنی جب تک اس آدمی کے بدن سے روح کا رشتہ نہ ختم ہو جائے، آدمی کے لیے مال کی چاہت اور اس کی محبت ختم نہیں ہوگی، اس کے آرزویں بھی جوان ہوتی رہتی ہیں، آدمی کی جس طرح عمر بڑھتی رہتی ہے، مال و دولت کی حرص اور اس کی لالچ بھی اس آدمی کے اندر اور زیادہ پیدا ہوتی رہتی ہے۔ ابن آدم کی فطرت ہے، لو کان لابن آدم وادیان من مال، دو بڑی بڑی وادیاں اگر ابن آدم کے پاس ہو، مال کی دو بڑی بڑی وادیاں، تو بھی آدمی کا پیٹ اتنے میں بھرنے والا نہیں، تیسرے کی تلاش میں رہے گا، کاش تیسرا بھی مجھے مل جائے۔ اس لیے قناعت کی زندگی گزارنے کی کوشش کرو، اگر ہماری یہ سوچ ہو کہ ہم اس دنیا کے اندر عارضی زندگی گزار رہے ہیں اور آخرت میں ہمیں چل کر کے اپنا اللہ رب العالمین سے حق لینا ہے، جنت میں اپنا مقام بنانا ہے، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، دنیا بھی تم سے ہرگز نہیں روک سکتی، دنیا میں اللہ نے بھی تمہارا نصیبہ متعین کیا ہے، وہ ہرگز تمہارا نہیں جا سکتا ہے۔ دنیا میں جو اللہ رب العالمین نے تمہارا حق رکھا ہے کسی بھی طرح سے، اتتہ الدنیا وہی راغمۃ، ذلیل ہو کے یہ دنیا تمہارے پاس آئے گی، کب؟ من کانت ہمہ الاخرہ، او کما قال اسلام، جب تک تمہاری خواہشات آخرت یا تمہارا منزل مقصود آخرت ہو، آخرت کمانا تمہارا مقصد ہو، تو یہ دنیا ذلیل ہو کے تمہارے پاس آئے گی، اور اللہ رب العالمین تمہارے بکھرے ہوئے معاملات کو یکجا کر دے گا، الجھے ہوئے معاملات کو سلجھا دے گا، اتتہ الدنیا وہی راغمۃ۔ اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ترمذی شریف کی روایت کے مطابق فرمایا، ومن کانت الدنیا ہمہ، اور جس آدمی کا ارادہ دنیا ہو، جعل اللہ فقرہ بین عینیہ، اللہ رب العالمین اس آدمی کے آنکھوں کے سامنے اس کی فقیری اور محتاجگی کو کھول دے گا، فقیری اور محتاجگی اس آدمی کے سامنے ہوگی۔ مالدار ہوتے ہوئے بھی وہ آدمی دنیا کے اندر خوشحالی کی زندگی ہرگز نہیں بسر کر سکتا ہے۔ جعل اللہ فقرہ بین عینیہ وفرق علیہ شملہ، اللہ اس کے ملے جلے معاملات کو بھی بکھیر کے رکھ دے گا، اس کے اچھے کاموں کو بھی اللہ بگاڑ دے گا، جا دنیا تو حاصل کرنے کے چکر میں اپنا چین و سکون سب کچھ غارت کر دیتا ہے، دنیا بھی اتنی آئے گی۔ وما یاتی من الدنیا الا ما قدر له، دنیا بھی اتنی ہی آئے گی جتنی اللہ رب العالمین نے اس آدمی کے مقدر میں لکھ دیا، دنیا بھی اتنا ہی پائے گا، جتنی بھی کوششیں کر لے، جتنی بھی چاہے تگو دے کر لے، دنیا کے اندر جتنی بھی چاہے محنت و مشقت کر لے، جو بھی طریقہ چاہے مال و دولت کے حاصل کرنے کا، وہ آدمی حاصل کرنے کے لیے پورا طریقہ استعمال کر لے، دنیا اللہ نے جتنا اس آدمی کے مقدر میں دیا وہی دنیا اس کے پاس آئے گی، اس کے علاوہ نہیں آ سکتی ہے دنیا۔ اللہ کے حبیب جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہدائیوں میں سے ایک شہدائی حضرت سالم ابن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک ان کا ایک واقعہ مجھے یاد آتا ہے۔ یہ واقعہ
البدایہ من نہایہ جلد نمبر 9 صفحہ نمبر 235 کے تحت ملے گی۔ یہ واقعہ سلیمان ابن عبد الملک کا بھائی حشام ابن عبد الملک ایک مرتبہ خانہ کعبہ کا طواف کرنے کے لیے آتا ہے۔ خانہ کعبہ کا طواف کرنے آتا تو دیکھتا ہے اتنے بڑے عالم اور زاہد، اتنے بڑے عابد آدمی حضرت سالم ابن عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے اپنا جوتا اپنے ہاتھ میں ٹانگے معمولی سے کپڑے میں زیارت کر رہے ہیں، خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں۔ کہتا ہے ملنے کے بعد ان سے کہتا ہے سلی حاجتن، کوئی ضرورت ہو تو مجھ سے بتاؤ، کوئی ضرورت ہو تو بتاؤ، میں تمہاری وہ ضرورت پورا کرنے کے لیے تیار ہوں۔ حضرت عبداللہ بن عمر حضرت سالم بن عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں نہیں، انی لا استحی من اللہ ان اسأل فی بیتہ غیرہ، میں یہاں رب کے دربار میں کھڑا ہوں طواف کر رہا ہوں، مجھے اپنے رب کے علاوہ غیر اللہ سے مانگتے ہوئے شرم آتی ہے، اپنے رب کے دربار میں ہو کے بھی میں غیر اللہ سے مانگوں گا، مجھے کوئی حاجت ہوگی تو اپنے رب سے سوال کروں گا۔ ترسروئی کا ذرا اظہار کرتا ہے لیکن کرتا ہی کیا، بہرحال صبر و ضبط سے کام لے کے آگے بڑھ جاتا ہے۔ حضرت سالم ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ بھی طواف مکمل کر کے بیت اللہ سے باہر نکلنے دوبارہ ملاقات کیا، وہاں تو انہوں نے کہہ دیا تھا انی لا استحی من اللہ ان اسأل فی بیتہ غیرہ، اللہ کے دربار میں حاضر ہو کے بھی غیر اللہ سے مانگتے ہوئے مجھے حیا آتی ہے۔ یہاں بیت اللہ سے باہر نکل گئے، پھر کہتا سلی حاجتن، کوئی ضرورت ہو تو بتا دو اسے پوری کر دوں گا۔ حضرت عبداللہ بن حضرت سالم ابن عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں من حوائج الدنیا ام من الاخرہ، دنیا کی ضرورتوں سے متعلق میں تم سے سوال کروں یا آخرت کی ضرورتوں سے متعلق؟ کہتا ہے نہیں بھائی، دنیا کی ضرورتیں تو پوری کرنا میرے بس میں ہے، لیکن آخرت کی ضرورتیں میں ہرگز نہیں پوری کر سکتا ہوں، آخرت کی چیزیں میں مانگنا وہ میرے بس میں نہیں ہے، دنیا کی چیزیں مانگو میں اسے دینے کو تیار ہوں۔ حضرت سالم ابن عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا جواب ذرا سنتے جاؤ، کہتے ہیں ما سألت الدنیا من يملكها فكيف أملك فكيف أسألها من لا يملكها، میں نے دنیا تو اس ہستی سے بھی نہیں مانگا جس ہستی کے قدرت میں یہ دنیا ہے، پھر میں اس ہستی سے کیسے مانگ سکتا ہوں جس کے ہاتھ میں یہ دنیا بھی نہیں ہے، یعنی میں نے اپنے پروردگار سے بھی دنیا کو نہیں مانگا جس کے ہاتھ میں یہ دنیا، جس کے قبضے میں یہ دنیا ہے، تو میں یہ دنیا تم سے کیسے مانگ سکتا ہوں، میری تو ساری کی ساری تگود، میری ساری محنت، ساری کاوش اور میری ساری مشقت یہی ہے کہ اللہ میری آخرت کو بنا دے، اس لیے میں نے دنیا اپنے رب سے بھی نہیں مانگا، میں دنیا تم سے کیوں کر مانگنے جاؤں گا۔ یہ جواب تھا ان کا۔ آج دنیا حاصل کرنے کے چکر میں ہماری آخرت برباد ہو رہی ہے، اللہ کے حبیب جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر غور کرتے ہوئے اگر ہم اندازہ لگائیں تو پتہ چلے گا ایک دنیا ایک عارضی زندگی ہے، فنا ہونے والی ہے۔ قرآن مجید اعلان کرتا ہے فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز، یہ دنیا کی زندگی کی کامیابی ہمارے لیے اصل کامیابی نہیں ہے بلکہ آخرت کی زندگی کی کامیابی ہمارے لیے اصل کامیابی ہے، جیسا کہ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ہے سورۃ آل عمران کے اندر فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز، جو آدمی جہنم سے نجات دے دیا گیا، جہنم سے دور رکھا گیا، جنت کے اندر اس کا داخلہ مل گیا، فقد فاز، وہ آدمی کامیاب ہے۔ وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، اور یہ دنیا کی زندگی محض دھوکے کا سامان ہے، دنیا کی زندگی دھوکے کا سامان ہے ہمارے لیے۔ اس لیے میرے بھائیوں دنیا سے کنارہ کش ہو کر کے زیادہ سے زیادہ آخرت بنانے کی فکر کرنی چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات تو یہ ہے کہ دنیا بس اتنا حاصل کرے آدمی جتنے میں اس کی زندگی گزر جائے، اور اگر دنیا اللہ رب العالمین دے بھی رہا ہے تو جیسا کہ صحیح بخاری شریف کی روایت میں نے آپ کے سامنے رکھا، دنیا کا امیر قیامت کے دن غریب ہوگا، تو دنیا کے جو مال و دولت اللہ دے رہا ہے اس کا حق جو دنیا کے اندر اللہ نے متعین کیا ہے، غریبوں کا، یتیموں کا، بیواؤں کا، بے کسوں کا، بے سہاراؤں کا، فقراء اور مساکین کا، اسی طرح سے
بیماروں کا جو حق ہے ان کا حق نکالتا رہے، ان کے وہ حقوق ادا کرتا رہے، یہ مال اس کے لیے پھر آخرت میں بھی بشارت کا ذریعہ بنے گا۔ اور دنیا کے مال و متاع کو اگر آدمی نے لیا، اس کو پونجی کے طور پہ جو ہے رکھا اور جمع کر کے سمیٹ سمیٹ کے رکھا، تو ایک دن آئے گا مالی مالی کہتا چلا جائے گا، قبر کے اندر وہ سو رہا ہوگا، اس کے ورثہ دنیا کے اندر اس کے حرام طریقے سے کمائی ہوئی جائیداد کو جمع کریں گے، اس کے جو ہے اس دنیا کے اندر جمع کی ہوئی جائیداد کو وہ ادھر مرے گا اور اس کے ورثہ ادھر بانٹ بانٹ کر مزے کر رہے ہوں گے، اور اگر اس نے ناجائز طریقہ اس دنیا کے مال و دولت کو خریدنے کے لیے، مال و دولت کو جمع کرنے کے لیے ناجائز طریقہ استعمال کیا ہوگا، تو ادھر ورثہ اس کی دولت بانٹ رہی ہوگی، ادھر قبر کے اندر فرشتے اس کے اس ناجائز حرکت پر اس کو سزا دے رہے ہوں گے۔ اللہ رب العالمین سے دعا کروں گا، اے الہ العالمین تو تمام مسلمان بھائیوں کو، بالخصوص اس مجلس کے سامعین کو، اپنی دنیا سے بے تعلقی اختیار کرنے، دنیا سے کم لو لگانے اور اپنے آخرت کی زیادہ سے زیادہ فکر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ دنیا میں اگر تو ہمیں مال و دولت دے تو اس کے صحیح استعمال کی قوت بھی ہمیں بخشے اور اس کے حقوق بھی ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔